नाज़रीन, वज़ीर आज़म इमरान खान ने एक और वादा पूरा कर दिखाया। करप्ट अनासर को मंतकी अंजाम तक पहुँचाया जाएगा। वज़ीर आज़म का शुगर माफिया के खिलाफ क्रैकडाउन का बड़ा फैसला सामने आया है। शुगर कमीशन रिपोर्ट की बुनियाद पर FBI, NAB, SECP और FIA को तहकीकात का हुक्म दे दिया गया है। गवर्नर स्टेट बैंक, मुसाबकती कमीशन और 3 सूबों को भी खतूत लिख दिए गए हैं। वज़ीर आज़म की हिदायत पर मुशीर बराए एहतसाब दाखिला बैरिस्टर शहजाद अकबर ने ये खतूत लिखे। इसी पर बात करेंगे। बिलाल आफरीदी हमारे साथ मौजूद हैं। बिलाल, बताइएगा तहकीकात का आगाज कब और कहां से किया जाएगा? आज बिल्कुल इस फैसले के मुताबिक करप्ट नासिर को मंतकी अंजाम तक पहुंचाया जाएगा। इस डॉक्यूमेंट में लिखा हुआ है कि हुक्मरान खुद मुलविस ना हो तो करप्ट अनासिर माशरे में पनप सकते हैं। और इसके मुताबिक जो है ये भी कहा गया है कि गवर्नर स्टेट बैंक, मुसाबकती कमीशन और 3 सूबों को भी खत लिखे गए हैं। वज़ीर आज़म की हिदायत पर मुशीर बराए एहतसाब व दाखिला बैरिस्टर शहजाद अकबर ने खतूत लिख दिए हैं और खतूत के साथ शुगर कमीशन रिपोर्ट भी अरसाल कर दिए गए। जबकि वफाकी हुकूमत ने 90 रोज में अमल दरामद रिपोर्ट पेश करने का कह दिया है। जबकि वफाकी काबीना ने 23 जून को एक्शन प्लान की मंजूरी दी थी और हुकूमत ने SBR को मुल्क भर के तमाम शुगर मिल्स का ऑडिट करने का भी कह दिया है। और इन दस्तावेजात के मुताबिक हुकूमत ने NAB को काबीना के फैसले के तनाजुर में शुगर मिल्स मालिकान के माली मामलात की तहकीकात का भी कह दिया है। जबकि NAB शुगर कमीशन के नताइज की रोशनी में जिम्मेदारान का तयन भी करेगा। जी, बहुत शुक्रिया बिलाल आफरीदी, आपने आगाह किया। एक अहम खबर आपको देंगे कि पंजाब में तमाम मार्केट्स आज रात से बंद करने का फैसला कर लिया गया है। ज़राए के मुताबिक मार्केट्स आइंदा 10 दिन बंद रहेंगी। एक अहम खबर से आगाह कर रहे हैं कि पंजाब में तमाम मार्केट्स आज रात से बंद करने का फैसला किया गया। इसी पर बात करेंगे। सुलेमान चौधरी हमारे साथ मौजूद हैं। सुलेमान, बताइएगा अहम फैसला किया गया है, क्या छोटी बड़ी तमाम मार्केट्स पर इस फैसले का इत्तलाक होगा? हाँ जी बिल्कुल। काबीना कमेटी बराए इंसदाद कोरोना जो है उसका इजलास सूबाई वजीर कानून राजा बिशारत की सरबराही में अभी कुछ देर कबल जो है वो मुनक्कद हुआ, जिसमें जो है वजीर सेहत डॉक्टर यास्मीन राशिद की तजवीज़ दी गई कि ईद उल फितर के मौके पर जो केसेस थे वो बहुत ज़्यादा हो रहे थे। इसलिए ईद उल अज़हा पर इस चीज़ को देखते हुए जो फैसला किया जाएगा मार्केटें बंद की गई, जिसकी वजह से कमेटी जो है वो इस बात को मुतफिक हो गई है कि पंजाब भर में जो मार्केट्स हैं उसको बंद कर दिया जाए। आज रात जो है वो मार्केट्स बंद कर दी गई। सेकेंडरी, प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर बाकायदा इसका नोटिफिकेशन जो है वो कुछ देर में जारी कर देंगे। जो मार्केट्स हैं वो 10 दिन के लिए बंद की जाएंगी। ज़राए का ये कहना है कि ईद उल फितर पर मार्केटों से कोरोना वायरस फैलने का खदशा है, इसलिए इस मार्केट को बंद किया जा रहा है। बकर मंडियों के जो कारोबार हैं उसको भी मजबूत करने का गौर किया जा रहा है, लेकिन जो अपनी फैसला है वो जो है वो 1-2 रोज में हो जाएगा। इसी तरह ईद उल अज़हा पर जो सैर सयाहत के लिए लोग दूसरे शहरों में जाएंगे या दीगर सूबों का जाएंगे, उस पर भी पाबंदी लगाने पर गौर किया जा रहा है। सेक्रेटरी जो प्राइमरी और सेकेंडरी हेल्थ केयर ज़राए का ये कहना है कि वो सूरत हाल का जायजा ले रहे हैं और जल्दी जो है वो सर इस वाले से लाएमल जो है वो आज जो जल्द है वो नोटिफाई कर दिया जाएगा। जी, बहुत शुक्रिया सुलेमान चौधरी, आपने तफसीलन आगाह किया। और नाज़रीन, एक दिन काम और 14 लाख की उजरत लेने वाला पेंशन का हक मांगने सुप्रीम कोर्ट पहुंच गया। चीफ जस्टिस की सरबराही में बेंच की अनोखे मुकदमे की समाअत। अदालत ने वजारत बैनुल सूबाई राबता के ऑफिसर को पेंशन देने की दरख्वास्त खारिज कर दी है। चीफ जस्टिस ने रिमार्क्स दिए कि आप पूरे पाकिस्तान का खजाना इस अफसर को दे दें। पूरी जिंदगी में एक दिन काम के 14 लाख वसूल किए, ऐसे मुलाजमीन को पेंशन दी तो मुल्क दिवालिया हो जाएगा। एक दिन में ही हुकूमत को 100 अरब रुपए देने पड़ जाएंगे। इसी पर मजीद बात करते हैं अपने नुमाइंदे इमरान वसीम से। इमरान वसीम, इस अनोखे मामले की अदालती कार्रवाई कैसी रही? चीफ जस्टिस का अपने रिमार्क्स में मजीद क्या कहना था? जी बिल्कुल, ये सुप्रीम कोर्ट में एक अनोखे मुकदमे की समाअत हुई है और ये सरकारी मुलाजिम थे बहादुर नवाब खटक, जो 1996 में सरकारी मुलाजमत में भर्ती हुए थे, लेकिन बाद अज़ा उन्हें बरतरफ कर दिया गया था। 2008 के इंतखाबात के बाद जब पीपल्स पार्टी की हुकूमत वजूद में आई, पीपल्स पार्टी की हुकूमत का क़याम अमल में आया, तो पीपल्स पार्टी की जानिब से मुलाजमीन बहाली एक्ट 2010 जो है वो मुतारफ कराया गया, जिसके तहत बहादुर नवाब खटक जो है अपनी नौकरी पर बहाल हुए। तो नौकरी के बहाल होने के अगले ही दिन जो है वो रिटायर्ड हो गए और 14 लाख रुपए उन्हें सरकारी खजाने से अदा किए गए। तो आज ये पेंशन लेने के लिए सुप्रीम कोर्ट पहुंचे थे और जब इनका मुकदमे की सुप्रीम कोर्ट में समाअत हुई तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का ये कहना था, बल्कि हैरानगी का उन्होंने इजहार किया कि क्या पूरे पाकिस्तान का खजाना इस अफसर को दे दें जिसने एक दिन काम किया और 14
लाख रुपए की इन्होंने उजरत जो है वो वसूल की। अगर इस तरह से मुलाजमीन को पेंशन दी जाने लगी तो मुल्क जो है वो दिवालिया हो जाएगा और हुकूमत को जो है वो 100 अरब रुपए से ज्यादा जो है ऐसे मुलाजमीन को देना पड़ जाएंगे। चीफ मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान का ये भी कहना था कि जिस कानून के तहत ऐसे मुलाजमीन की, हजारों मुलाजमीन की बहाली हुई थी, उसमें पेंशन का जिक्र नहीं था। मुल्क का जो इस वक्त मुआशी बदहाली का जो हाल है ये इसी वजह से हुआ है, जस्टिस इजाजुल हसन ने कहा। और उन्होंने ये भी कहा कि इससे बड़ा डाका मुल्क की खजाने पर और क्या हो सकता है। जी ठीक है, अदालती कार्रवाई का अहवाल बता रहे थे इमरान वसीम, शुक्रिया आपका। नाज़रीन, बहुत ज़रूरी है कि ईद सादगी से मनाई जाए। कोरोना वबा पूरे पाकिस्तान में मौजूद है, आगे ईद का बड़ा इम्तिहान भी आ रहा है। पेशावर में NCOC के इजलास के बाद चेयरमैन असद उमर की मीडिया से गुफ्तगू, कहा कि कुर्बानी इस तरह की जाए कि वबा के फैलाव में तेज़ी ना हो। मवेशी मंडियों में मास्क पहनने और समाजी फासले का ख्याल भी रखा जाए। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान ने भी गुफ्तगू की, कहा वो ईद सादगी से मनाएंगे और उन्होंने वुज़रा को भी ईद सादगी से मनाने का कहा है। सूबे में आने पर वो असद उमर के मशकूर हैं। वबा अभी तक मौजूद है, पूरे पाकिस्तान में मौजूद है, इस सूबे के अंदर भी मौजूद है और आगे हमारे पास एक बहुत बड़ा इम्तहान आ रहा है और वो ईद है। जो कुर्बानी करनी है उस कुर्बानी को भी इस तरीके से किया जाए कि कहीं खुदा न खास्ता उसकी वजह से वबा के फैलाव के अंदर तेज़ी ना हो। मंडियों के अंदर जब जाएं तो एहतियात से जाएं, फासला रखें, वहाँ पर मास्क पहने और इसी तरीके से अगर कोई ख़रीदारी करने जाते हैं तो वहाँ पर भी फासला ज़रूर रखें, मास्क ज़रूर पहने। इंशाअल्लाह ताला अगर हमने इन हिदायत के ऊपर अमल कर लिया, जैसे हमारे माहिरीन जो हैं, जो डॉक्टर साहिबान जो बोलते हैं, इंशाअल्लाह ताला ये भी मरहला गुजर जाएगा। और पाकिस्तान में जिस तरीके से हमें बेहतरी नज़र आई है वो पूरे ख़ित्ते के अंदर सबसे ज़्यादा आपको इस वक्त हौसला अफजा पाकिस्तान की सूरत हाल नज़र आती है। इंशाअल्लाह ताला ईद के बाद भी ऐसा ही रहेगा। बड़ी ईद आने वाली है, नज़दीक है ईद उल अज़हा। एक तो मैं ये चाहूँगा कि मैं ख़ुद ये ईद सादगी से मनाऊँगा और मेरे अपने जितने भी पार्लियामेंटेरियंस दोस्त है, इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव है, कैबिनेट के मेरे मिनिस्टर्स है, सबको मैंने ऑलरेडी कहा हुआ है कि ये ईद आप सादगी से मनाएंगे, आप अपने हुजरों पर नहीं बैठेंगे। तो आवाम से यही गुजारिश है, यही अपील है कि आप भी SOPs को फॉलो करें और ईद सादगी से मनाएं। इसी मंजरनामे से खबर है, अपोजिशन जमातों की APC ताखीर का शिकार हो गई। ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस मुस्लिम लीग नून के सबब ताखीर का शिकार हुई है। APC ताखीर का शिकार होने की वजह से जमीयत उलमा इस्लाम फे को शदीद तहफ़्फ़ुज़ात पैदा हो गए हैं और इस पर जमीयत उलमा इस्लाम फे पीपल्स पार्टी से गिले शिकवे भी करने लगी है। मजीद बात कर लेते हैं अपने नुमाइंदे हनीफ खान से। हनीफ खान, आगाह कीजिएगा, ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस ताखीर का शिकार क्यों हो रही है और JUI फे को किन तहफ़्फ़ुज़ात का सामना है? जी बिल्कुल, हुकूमत के ख़िलाफ़ अपोजिशन जमातों की ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस मुस्लिम लीग नून की वजह से तख़ीर का शिकार हो गई। इस हवाले से जमीयत उलमा इस्लाम फ़े के मरकज़ी रहनुमा को ख़ासा तहफ़्फ़ुज़ात भी हैं। ज़राए का कहना है कि मुस्लिम लीग नून और जमीयत उलमा इस्लाम फ़े के जो सरबराह हैं मौलाना फजलुर रहमान, इनके दरमियान राब्तों के फुक़दान की वजह से अभी तक ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस की तारीख़ का तयन नहीं किया जा सका। जबकि जमीयत उलमा इस्लाम फ़े की जो कोशिश थी वो ये थी कि जमीयत उलमा इस्लाम फ़े और अपनी अपोजिशन जमातों के साथ मिलकर ईद से कबल ही APC की तारीख़ का तयन कर ले और ईद उल अज़हा के फिलफौर ऑल पार्टीज़ कॉन्फ्रेंस का इनकाद कर लिया जाए। लेकिन मुस्लिम लीग नून की तरफ से अभी तक कोई तारीख़ के तयन करने के हवाले से अहम पेशरफ्त नहीं हुई और मौलाना फजलुर रहमान और शहबाज शरीफ के दरमियान कोई राब्ता भी नहीं हो सका, जिसकी वजह से तारीख़ के तयन में तख़ीर है। इस हवाले से जमीयत उलमा इस्लाम फ़े के जो रहनुमा हैं उनको भी खासी तशवीश पाई जा रही है। शुक्रिया गौहर अली, आपने हमें आगाह किया। दूसरी जानिब महकमा सयाहत पंजाब शदीद माली और इंतज़ामी बहरान का शिकार है। TDCP के मुलाजमीन का कोई पुरसाने हाल नहीं। ईद कुर्बान करीब आने के बावजूद मुलाजमीन ताहाल तनख्वाहों से महरूम हैं। ईद उल फितर पर भी मुलाजमीन तनख्वाहों से महरूम ही रहे थे। इस हवाले से हुकूमत पंजाब की जानिब से भी कोई ग्रांट नहीं मिल सकी। इस हवाले से मजीद जान लेते हैं अपने नुमाइंदे उस्मान नदीम से। उस्मान, बताइएगा। जी, महकमा सियाहत इस कोरोना वबा के बाइस शदीद माली इंतज़ामी बहरान का शिकार है।
محکمے کے ملازمین کو گزشتہ 4 ماہ سے تنخواہوں کی ادائیگی نہیں کی جا سکی ہے۔ عید الفطر پر بھی جو ملازمین تھے وہ تنخواہوں سے محروم رہے اور اب بھی عید قربان کی آمد ہے اور تاحال ملازمین کو تنخواہوں کی ادائیگی نہیں کی جا سکی ہے۔ اس حوالے سے محکمے کی جانب سے پنجاب گورنمنٹ کو گرانٹ کے لیے خط بھی لکھا گیا تاکہ محکمے کے جو ملازمین ہیں ان کی تنخواہیں ادا ہو سکیں، لیکن تاحال ابھی تک محکمے کی جانب حکومت پنجاب کی جانب سے بھی جو ہے وہ پیسے جاری نہیں کیے گئے۔ اس حوالے سے جو حکام ہے ان کا یہی کہنا ہے کہ محکمہ چونکہ ایک سیلف جنریشن ریونیو کا ادارہ ہے اور یہ اپنی تنخواہیں خود ہی ادا کرتا ہے۔ کرونا وبا کے باعث گزشتہ کئی ماہ سے جو آمدن کے ذرائع ہیں جن میں بڑے ذرائع پتریٹا چیئر لفٹ اور ریزورٹس ہیں ان سے خطیر آمدن جو ہے وہ بند ہوئی ہے۔ اس وجہ سے تنخواہوں کی جو ادائیگی ہے وہ تاحال نہیں ہو سکی ہے۔ اس حوالے سے پنجاب گورنمنٹ کو جو ہے وہ لکھا گیا ہے اور جیسے ہی گرانٹ کی کوئی منظوری ہوگی ان کو فوری طور پر ملازمین کو تنخواہیں ادا کر دی جائیں گی۔ مسلم لیگ نون کے استعفوں کے باوجود قانون سازی میں پنجاب اسمبلی میں دیگر صوبائی اسمبلیوں میں سب سے آگے ہے۔ قانون سازی میں خیبر پختونخوا کا دوسرا نمبر، بلوچستان اسمبلی تیسرے، جبکہ چوتھے نمبر پر سندھ اسمبلی ہے۔ پنجاب اسمبلی نے اب تک 37 بل، خیبر پختونخوا اسمبلی نے 28 بل، بلوچستان اسمبلی نے 10 بل اور سندھ اسمبلی نے 9 نئے بل منظور کیے ہیں۔ مزید جانتے ہیں نمائندہ گوہر علی سے۔ گوہر بتائیے گا اہم قانون سازیاں کون سی تھیں؟ جی، پارلیمانی سیاست میں اپوزیشن ہمیشہ ہی مختلف کارڈ کھیل کر اپنے مطالبات تسلیم کروانے کی کوشش کرتی ہے۔ اسی طرح پنجاب اسمبلی کی اسٹینڈنگ کمیٹیوں سے مسلم لیگ نے استعفے دے کر یہ تاثر دینے کی کوشش کی کہ قانون سازی اس کے بغیر نہیں ہو سکے گی، لیکن حکومت پنجاب نے مہارت کے ساتھ اپوزیشن کا استعفے کا کارڈ ناکام بناتے ہوئے اب تک 37 بل منظور کر لیے ہیں۔ اس طرح پنجاب اسمبلی تمام صوبائی اسمبلیوں میں قانون سازی کرنے میں سب سے آگے ہے۔ خیبر خواہ پختونخوا اسمبلی نے اب تک 28 بل منظور کیے ہیں، سندھ اسمبلی 9 اور بلوچستان اسمبلی نے 10 بل منظور کیے ہیں۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ آئندہ چند دنوں میں پنجاب اسمبلی میں قانون سازی کا عمل مزید تیز ہو جائے گا۔ پنجاب کابینہ کے حالیہ اجلاس میں کئی بل منظور کیے جا چکے ہیں جن کو پنجاب اسمبلی کے آئندہ اجلاس میں پیش کیا جائے گا۔ جی ناظرین، پشاور کی مویشی منڈیوں میں بھاؤ تاؤ جاری ہے۔ چھٹی کے روز مویشی منڈیوں میں رش تو زیادہ ہے مگر قیمتیں سن کر اکثر شہری پریشان ہو جاتے ہیں۔ مویشی منڈیوں کے داخلی راستوں پر کورونا SOPs کا تو خیال رکھا جا رہا ہے مگر اندر احتیاطی تدابیر پر عمل درآمد نہیں ہو رہا۔ اسی پر رپورٹ کر رہی ہیں پشاور سے فوزیہ سے۔ عید قرباں آتے ہی عید سے قبل آخری اتوار پر مویشی منڈی میں لوگوں کا تانتا بن جاتا ہے۔ منڈیوں میں شہری امڑ آئے تو بیوپاریوں نے بھی قیمتیں بڑھا دی۔ خریداروں کے مطابق چھٹی والے دن وہ منڈی میں قربانی کا جانور خریدنے کی نیت سے آئے مگر قیمتیں دیکھ کر ان کے ہوش اڑ گئے۔ جس جانور کا جو ہے 1 لاکھ روپے وہ 1.5 لاکھ روپے بتایا جا رہا ہے، چھوٹے سے چھوٹا جانور جو ہے 70,000 80,000۔ پچھلے سال ہم نے جو تقریباً 60-65 میں لیا تھا وہ اس دفعہ 90-1 لاکھ اس طرح اوپر جا رہے ہیں۔ یہاں پہ ریٹ بہت زیادہ ہے۔ مویشی منڈیوں کے داخلی راستوں پر ہاتھ دھونے کے انتظامات تو کیے گئے مگر منڈیوں میں ماسک پہننے کی پابندی نہیں کی جاتی۔ گیٹ پر داخل ہوتے ہی شہری ماسک اتار دیتے ہیں جبکہ منڈی کے اندر بڑوں کے ساتھ چھوٹے بچے بھی گھومتے ہوئے ملتے ہیں۔ ہم بچوں کی ضد کی وجہ سے آئے ہیں ورنہ ہم تو آخری دنوں میں لینا چاہتے ہیں نا۔ منڈی میں جو لوگ احتیاط کرتے ہیں وہ رش کو دیکھتے ہوئے اپنی مرضی کا جانور ڈھونڈ سکتے ہیں اور نہ ہی بیوپاریوں کے ساتھ قیمتوں پر جوڑ توڑ کر سکتے ہیں۔ SOPs کو پیروں تلے روندنے والے شہریوں اور بڑھا چڑھا کر قیمتیں بتانے والے بیوپاریوں سے پریشان خریدار مایوس ہو کر گھر لوٹ جاتے ہیں۔ کیمرامین کفایت شاہ کے ساتھ فوزیہ زیب، 92 نیوز پشاور۔ سب سے پہلے خبر شامل کریں گے شہر قائد سے، جہاں بادل برسے تو بجلی غائب ہو گئی۔ کئی علاقوں کی گلیاں، بازار، تالاب کا منظر پیش کر رہے ہیں۔ متعدد علاقوں میں غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ کراچی کی اس وقت کیا صورتحال ہے، اس بارے میں مزید بات کرتے ہیں۔ ہمارے ساتھ ہمارے نمائندے فیاض یونس اور شہراز احمد موجود ہیں۔ فیاض یونس، سب سے پہلے آپ بتائیے گا بجلی کراچی میں کب سے غائب ہے، سڑکوں اور گلیوں کا کیا حال ہے؟ دیکھیں، بالکل اس وقت میں لائنز ایریا میں موجود ہوں۔ کل جیسے ہی بارش ہوئی تو اس کے فوری بعد جو ہے کہ الیکٹرک کی جانب سے بجلی کی آنکھ مچولی کا سلسلہ شروع کر دیا گیا۔ لائنز ایریا کے علاقہ مکین کہتے ہیں کہ کل جیسے ہی 1 بجے بارش ہوئی تو اس کے فوری بعد یہاں پر بجلی چلی گئی جو رات میں آئی اور رات میں دوبارہ چلی گئی، اور اب وہ کہتے ہیں کہ اب سے کچھ دیر قبل جو ہے ان کی بجلی علاقے میں دوبارہ آئی۔ علاقہ مکین کہتے ہیں کہ جب وہ کے الیکٹرک انتظامیہ سے رابطہ کیا تو انہوں نے یہ کہا کہ علاقے میں فالٹ آ گیا ہے جس کی وجہ سے جو ہے فیڈر ٹرپس بھی ہو گئے تھے 300 سے زائد۔
آپ کے علاقے میں جو ہے بجلی پر کام کیا جا رہا ہے. علاقہ مکین کہتے ہیں کہ کے الیکٹرک کو جو ہے لگام ڈالی جائے کیونکہ جیسے ہی کراچی میں بارش ہوتی ہے تو اس کے فوری بعد جو ہے کراچی کے مختلف علاقوں میں لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ شروع کر دیا جاتا ہے. اگر آج ہم بات کریں لوڈ شیڈنگ کی تو کراچی کے مختلف علاقے اس وقت بھی اندھیرے میں ڈوبے ہوئے ہیں، جن میں ملیر کا جعفر تیار، ملیر رفع عام سوسائٹی، گلشن حدید کے پاس جو ہے گلشن فلک ناز، ملیر کھوکھرا پارٹ سوسائٹی، اس کے اورنگی ٹاؤن، ملیر لانڈی، کرنگی، ناظم آباد بفر زون میں اس وقت بھی لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری ہے. علاقہ مکین وہاں کے رہائشی افراد کہتے ہیں کہ ہم کافی زیادہ پریشان ہیں کیونکہ جیسی کل بارش ہوئی تو اس کے فوری بعد بجلی چلی گئی. بجلی جانے کی وجہ سے جو ہم پانی بھرتے تھے وہ بھی بھر نہیں سکے. جو ہمارے ٹینکس میں پانی تھا وہ پانی کا گندا پانی جمع ہو گیا بارش کا، جس کی وجہ سے ہم پینے کے پانی سے بھی محروم ہے. اس وقت اگر ہم لائنز ایریا کی بات کریں تو یہاں پر بھی مختلف گلیوں میں جو ہے سیوریج کا پانی موجود ہے. علاقہ مکین کہتے ہیں کہ بلدیاتی اداروں کی بھی ان نااہلی کی وجہ سے ہم سخت اذیت سے پریشان ہیں کیونکہ ایک تو ہمارے گھروں میں بجلی نہیں اور بجلی کے ساتھ ساتھ جو ہمارے گھر تھے اس میں اب گندا پانی جمع ہو چکا ہے. اگر نالوں کی صفائی کر لی جاتی تو یہ جو گندا پانی جو گلیوں میں کھڑا ہو کر ہمارے گھروں میں داخل ہوا ہے ہم اس سے بچ سکتے تھے. علاقہ مکینوں کا یہی کہنا ہے کہ فوری طور پر کے الیکٹرک کے ساتھ ساتھ جو ہے بلدیاتی اداروں کو بھی جو ہے ایکشن لینا چاہیے، ان کے علاقوں کو صاف کرے تاکہ یہ اپنے گھروں میں دوبارہ آرام سے سکون سے رہ سکیں. جی ٹھیک ہے، فیاض یونس ہمارے ساتھ ہی رہے گا. رخ کریں گے شراز احمد کا. شراز، آپ بتائے گا اس وقت کراچی کے کس علاقے میں آپ موجود ہیں؟ اور کل کی بارش نے تو پورے کراچی کو ڈبو دیا ہے، آج بھی بارش کا امکان ہے؟ کیا نکاسی آپ کے لیے کچھ انتظامات کیے گئے ہیں؟ تازہ ترین صورتحال کیا ہے کراچی میں؟ جی بالکل، اس وقت میں موجود ہوں پی سی ایچ اے سوسائٹی کراچی میں، جہاں رات گئے جو ہے وہ بارش جب ہوئی اس کے بعد سے سچویشن جو ہے وہ ابتر ہوتی جا رہی ہے. کراچی کے بیشتر علاقے پانی میں ڈوبے ہوئے ہیں. صرف شہر اہم شاہراہیں جو ہے وہاں سے نکاسی آپ کا سسٹم تو بہتر کر دیا گیا، لیکن جو رہائشی علاقے ہیں وہ جو ہے اس وقت بہت بری حالت میں ہیں. علاقوں کی بات کی جائے تو ملیر، لانڈی، کورنگی، اس کے علاوہ شارع فیصل، شاہ فیصل کالونی، تمام اس طرف کے جو اطراف کے علاقے ہیں وہ بری طرح متاثر ہوئے ہیں. گلیوں میں پانی بھرا ہوا ہے، جبکہ بہت سے علاقوں میں تو گٹر ابل پڑے ہیں، جس کی وجہ سے علاقے میں گلیوں میں گندگی اور بدبو پھیلتی جا رہی ہے. اسی کے ساتھ ساتھ ناظم آباد، نارتھ کراچی، سرجانی، یہاں پر بھی نکاسی آپ کا جو سسٹم ہے وہ مکمل طور پر بیٹھ گیا، جس کی وجہ سے گلیاں جو ہیں وہ تالاب کا منظر پیش کر رہی ہیں، جبکہ کئی لوگوں کے گھروں میں پانی آنے کی وجہ سے شہریوں کو کافی زیادہ پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. ساتھ ہی ساتھ پی سی ایچ اے سوسائٹی جو کہ ایک پوسٹ سوسائٹی کہلاتی ہے، بہت مہنگی سوسائٹی ہے، بینگلورز یہاں پر تعمیر ہیں، اس کے باوجود یہاں پر گلیوں میں جو ہے پانی جمع ہونے کی جو شکایات ہیں وہ موصول ہو رہی ہیں. کئی گھروں میں پانی بھی گیا اور اسی وجہ سے شہریوں کو کافی زیادہ پریشانی کا سامنا کرنا پڑا. صرف ایک روز کی بارش سے ہی شہر کا جو نظام ہے وہ درہم برہم ہو چکا ہے. شہری کافی زیادہ پریشانی کا باعث اٹھا رہے ہیں، شہریوں کو کافی زیادہ پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. ساتھ ہی ساتھ علاقوں کی جو سڑکیں ہیں وہ جو ہے جوہر کا منظر پیش کر رہی ہیں. کئی گٹر جو ہیں وہ ڈھکنے کھلے ہوئے ہیں، شہری حادثات کا شکار ہونے، خاص کر کے موٹر سائیکل سوار وہ حادثات کا شکار ہو رہے ہیں، جبکہ نکاسی آپ کا کوئی مؤثر نظام موجود ہی نہیں ہے. جبکہ بلدیاتی ادارے صرف خاموش تماشائی بنے ہوئے ہیں. بارش سے قبل بڑے بڑے اعلانات کیے جا رہے تھے، سندھ حکومت کی جانب سے بھی نالے صفائی کرنے کی اور علاقوں کو بہتر کرنے کے حوالے سے صرف اور صرف دعوے کیے جا رہے تھے. گزشتہ روز بھی صوبائی حکومت کے جو رہنما ہیں ان کی جانب سے مختلف علاقوں کے دورے کیے گئے، نالوں کا وزٹ کیا گیا، لیکن صفائی کے حوالے سے کوئی اقدامات ہوتے ہوئے نظر نہیں آیا. ہر سال کی طرح اس سال بھی مونسون کی بارشوں کے بعد شہری جو ہیں اس وقت اذیت کا شکار ہو چکے ہیں. کیوں گو کہ کراچی میں گرمی کا موسم کچھ بہتر ہوا، گرمی کی وجہ سے شہری بہت زیادہ پریشان تھے، لیکن بارش کی وجہ سے جہاں گرمی کی شدت میں کمی تو آئی ہے لیکن ساتھ ہی ساتھ ہزاروں مسائل ان کے لیے پیدا ہو گئے ہیں. بچوں کے لیے کافی زیادہ پریشانی کا باعث بن رہا ہے، جبکہ پانی جو ہے جگہ جگہ کھڑے ہونے کی وجہ سے خطرناک بیماریاں جو ہیں وہ جنم لینے کے جو خدشات ہیں وہ پیدا ہو گئے. اور شہریوں کا یہی مطالبہ ہے کہ حکومت ووٹ تو لیتی ہے، دعوے تو کرتی ہے، لیکن صوبائی حکومت ہو چاہے شہری حکومت کوئی انتظامات ہوتے ہوئے دکھائی نہیں دیتے، جس کی وجہ سے کراچی والوں کے لیے دوہرا عذاب ہے، نہ ہی بجلی اور نہ ہی نکاسی. آپ کا نظام شراز احمد اور فیاض یونس صاحب ہمیں کراچی والوں کی مشکلات سے آگاہ کر رہے تھے، آپ کا شکریہ.